बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक की ये सूरत अल्लाह को इतनी प्यारी लगती है। असर के वक्त जो सिर्फ एक बार पढ़ लेता है उस शख्स की हर बात अल्लाह मान लेता है, हर हाजतें पूरी होंगी। मोहतरम नाज़रीन, इस्लाम एक ऐसा कामिल और मुकम्मल दीन है जो इंसान की जिंदगी के हर गोशे में रहनुमाई करता है। दीन इस्लाम ना सिर्फ हमें ज़ाहिरी इबादत की ताकीद करता है बल्कि बातिनी तहारत और अल्लाह ताला से ताल्लुक मजबूत बनाने के लिए मुख्तलिफ अज़कार और वज़ाइफ की भी तालीम देता है। कुरान मजीद अल्लाह ताला का कलाम है जो दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबियों का जामिया दस्तूर है। कुरान की हर आयत नूर है, बरकत है, शिफा है और जरिया निजात है। हमारा आज का वजीफा भी कुरान पाक की एक अजीम सूरत को एक मरतबा पढ़ने का वजीफा है कि जिसको पढ़ने से हर महीने इंसान करोड़ों रुपए कमा सकता है। ये अल्लाह ताला के नेक औलिया का बताया हुआ अमल है। जो लोग माली तंगदस्ती, घरेलू परेशानियों, बेबरकती और रिज्क की तंगी की वजह से परेशान हैं, वो लोग इस अजीम सूरत का अमल नमाज असर के बाद लाजमी करके देखें। हर किस्म के फितना फसाद शर से हिफाजत हो जाएगी, मालो दौलत रिज्क में फरावानी होगी। अल्लाह ताला इस अमल के करने वाले को गैबी खजाने से मदद करेगा। नाजरीन, वज़ाइफ के सिलसिले में नियत, यकीन, मोहब्बत और तवक्कल बुनियादी चीजें हैं। जब बंदा अल्लाह ताला की रजा के लिए इखलास के साथ, यकीन कामिल के साथ और मोहब्बत भरे दिल से कोई वजीफा करता है तो अल्लाह ताला उसके लिए आसानियां पैदा फरमाते हैं और उसके कामों में बरकत अता करते हैं। कुरान की इस अजीम सूरत के वजीफे में तो ये बरकत और तासीर कई गुना ज्यादा है। आज के दौर में जहां नफ्स प्रस्ती, दुनिया की मोहब्बत और बेचैनी आम हो चुकी है, वहां ऐसे बाबरकत आमाल की अशद जरूरत है जो इंसान को अल्लाह ताला से जोड़े और उसके दिल को इत्मीनान अता करें। इस सूरत का वजीफा नमाज असर के बाद एक ऐसा अजीम अमल है जो बज़ाहिर मुख्तसिर लेकिन असरात के एतबार से इंतहाई अजीम है। जो शख्स इस अमल को अपना ले उसकी जिंदगी में इंशाअल्लाह खुशहाली, इत्मीनान और अल्लाह ताला की खास मदद का नजूल होता है। आज की वीडियो में हम इंशाअल्लाह नमाज असर के बाद कुरान की एक अजीम सूरत को एक बार पढ़ने का अमल, मुकम्मल तरीकाकार, फजाइल, बरकत, रूहानी फवाइद और सच्चे वाकयात का तफसीली जिक्र करेंगे ताकि हर मुसलमान इस नौरानी अमल को अपनी जिंदगी का मुस्तकिल हिस्सा बना ले और दुनिया आखिरत की कामयाबियां समेट सके। नाजरीन, नमाज असर का वक्त ऐसा है जिसमें दिन का खात्मा करीब होता है और इंसान की मसरूफियात अपने उरूज पर होती हैं। उस वक्त अल्लाह ताला की याद में मशगूल होना, खुसूसन कुरान की तिलावत और अज़कार करना खास बरकतों का बाइस बनता है। नमाज असर के बाद ये सूरत पढ़ने का अमल इंसान की जिंदगी में नौरानियत, जहनी सुकून, जिस्मानी और रूहानी सलामती, रिज्क में कुशादगी, दुश्मनों से हिफाजत और ईमान में पुख्तगी का जरिया बनता है। ये बात भी काबिल जिक्र है कि नमाज असर के बाद आसमान के दरवाजे खुले होते हैं और अल्लाह ताला के फरिश्ते दुआ करने वालों की दुआओं पर आमीन कहते हैं। नमाज असर के बाद का वक्त अल्लाह ताला के खास फजल और रहमत के नजूल का वक्त है। हदीस शरीफ में आता है अल्लाह ताला दिन और रात में कुछ औकात मुकर्रर फरमाता है जिनमें दुआएं कबूल होती हैं। असर के बाद का वक्त इन्हीं में से एक है। इसी तरह कुरान मजीद में फरमाया फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका क़ब्ल तुलूइ शम्सि व क़ब्ल गुरूबिहा, यानी सूरज के तलु और गुरूब के औकात में अल्लाह की हम्दो तस्बीह करो। असर का वक्त गुरूब के करीब होता है, उस वक्त तस्बीह और कुरान की तिलावत खास मकाम रखती है। लिहाजा उस वक्त में इस सूरत को पढ़ना अल्लाह ताला की खुसूसी रहमतों को अपनी तरफ खींचने का बेहतरीन जरिया है। ये आयत अल्लाह ताला की सिफात कमाल का बयान है और जब बंदा अल्लाह ताला की अजमत और किबरियाई का एतराफ करता है तो रब्बुल आलमीन भी अपनी खास नुसरत उस पर नाजिल फरमाता है। नमाज असर के बाद ये अमल करना इंसान की रूहानी कुव्वत को बढ़ाता है, दुनिया में असर पैदा करता है, गुनाहों से बचाव में मदद देता है और दिलो दिमाग में अल्लाह ताला की याद को रासिख कर देता है। ये वजीफा इंसान को जाहिरी व बातनी फितनों से महफूज रखता है और उसे एक पुरसकून और खुशहाल जिंदगी की तरफ ले जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत सारे जहान का पैदा फरमाने वाला और पालने वाला है। इंसान की बेशुमार जरूरतों में बुनियादी जरूरतें रोटी, कपड़ा और मकान है। जाहिर सी बात है जरूरतें पूरी करने के लिए इंसान मुख्तलिफ तरीकों से रुपए कमाने की कोशिश करता है, जिसमें तिजारत सबसे आला व अफजल तरीका है। इस्लाम ने रिस्क को हासिल करने के लिए किसी खास ज़राए मुआश को अपनाने का पाबंद नहीं बनाया है, लेकिन इस बात पर खास जोर दिया है कि जो भी पेशा इख्तियार किया जाए वो जायज और हलाल हो। हलाल रोजी कमाने को इस्लाम इबादत करार देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, फराइज नमाज, रोजा, ज़कात वगैरह के बाद हलाल की कमाई हासिल करना भी एक फरीजा और इबादत की हैसियत रखता है।
दूसरी हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी इंसान ने उससे बेहतर रोजी नहीं खाई जो खुद अपने हाथों से कमाकर खाता है। नबी दाऊद अलैहिस्सलाम भी अपने हाथों से काम करके रोजी खाया करते थे। अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए फल, मेवे और खाने पीने की चीजें मुहैया फरमाई और अल्लाह उनको भी रिज्क देता है जिनको तुम नहीं देते, यानी परिंदे वगैरह दीगर हैवानात सबको अल्लाह रोजी देता है। रहमों में जो बच्चे होते हैं वो उनको भी रोजी देता है। आखिरत के लिए भी अच्छी जिंदगी गुजारने के वास्ते भी माल का होना जरूरी है ताकि अल्लाह की मखलूक पर और अपने बाल बच्चों पर खुशदिली से खर्च किया जाए, अल्लाह की खुशनुदी हासिल की जाए। आज मुसलमानों में सबसे ज्यादा बेरोजगारी है, मुसलमानों के लिए नौकरी का दरवाजा ही बंद हो गया। मुसलमानों को चाहिए कि तिजारत में दिलचस्पी लें, क्योंकि एक तिजारत में कई लोगों की जरूरत पूरी होती है। इंशाअल्लाह बेरोजगारी भी दूर होगी और खुशहाली भी आएगी। अल्लाह हम सबको नबी की सुन्नत तिजारत को अपनाने की तौफीक दे और ईमानदारी, मेहनत और दिलजमी से इस्लामी उसूलों के मुताबिक तिजारत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मोहतरम नाज़रीन, आज हम आपको एक बहुत ही ताकतवर वजीफा बताने वाले हैं जिसे करने से आप और आपकी औलाद बादशाह बन जाएगी और आप गैबी खजाने हासिल करेंगे। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसने कुरान मजीद की एक आयत या दीन की कोई सुन्नत सिखाई, क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसके लिए ऐसा सवाब तैयार फरमाएगा, उससे बेहतर सवाब किसी के लिए भी नहीं होगा। हजरत ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करते हैं कि एक दिन हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें खुतबा देने के लिए मक्का मदीना के दरमियान उस तालाब पर खड़े हुए जिसे खुम कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की हम्दो सना के बाद फरमाया, मैं तुम में दो अजीम चीजें छोड़कर जा रहा हूँ। इनमें से पहली अल्लाह ताला की किताब है जिसमें हिदायत और नूर है। अल्लाह ताला की किताब पर अमल करो और उसे मजबूती से थाम लो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किताब अल्लाह के अहकामात पर अमल करने पर उभारा और उसकी तरफ तरगीब दिलाई और फिर फरमाया, दूसरी चीज मेरे अहले बैत है, मैं तुम्हें अपने अहले बैत के मुतालिक अल्लाह से डराता हूँ। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में आप लोगों को कुरान पाक की ऐसी खुफिया सूरत के बारे में बताने वाली हूँ जिसके बारे में आप बहुत ही कम लोग जानते हैं और इंशाअल्लाह इस सूरत को पढ़ने से, उनकी तिलावत करने से आप जो भी बात मुंह से निकालेंगे, अल्लाह पाक से जो कुछ मांगेंगे, अल्लाह पाक आपकी हर जायज ख्वाहिश और हाजात को पूरा फरमा देंगे। इंसानी जिंदगी का असल मकसद सिर्फ और सिर्फ इंसानों की खिदमत करना है। उसी से बंदे को रब मिल जाता है और रब ताला की रजा के साथ इंसान की दुआएं भी हासिल हो जाती हैं और यही दुआ बंदे को रब की रजा दिलवा देती है। जैसा कि आप सब जानते हैं, तमन्नाएं और आरजुएं हर इंसान के अंदर बसती हैं और हर इंसान कोई ना कोई ख्वाहिश लेकर अपनी जिंदगी गुजार रहा होता है। जैसा कि आप सबको पता है, कोई इंसान चाहता है कि वो दौलतमंद हो जाए, कोई चाहता है कि उसके पास गाड़ी बंगला आ जाए, कोई अपनी मनपसंद की शादी करना चाहता है, कोई अपनी मोहब्बत को लेकर इस वजह से परेशान है कि उसकी मोहब्बत उसे मिल जाए। यानी कि हर इंसान किसी ना किसी आरजुओं में जरूर मुब्तला है। याद रखें, दुनिया के हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो तरक्की करे, कामयाब जिंदगी गुजारे और दुनिया वालों के लिए एक मिसाल बने, ताकि दुनिया के लोग कहें उस आदमी ने तो बड़ा काम कर दिखाया। लेकिन बदकिस्मती से हर दूसरा इंसान कामयाबी के मुख्तसर रास्ते की तलाश में रहता है। उसकी कोशिश होती है कि वो बगैर कुछ किए, बगैर किसी मेहनत के बस रातों रात कामयाब हो और अपने मकसद में कामयाब हो जाए। लेकिन ऐसा हरगिज नहीं होता। हर कामयाब इंसान की जिंदगी का मुताला करेंगे तो हमें पता चलता है कि किसी भी कामयाब इंसान ने कभी शॉर्टकट कामयाबी हासिल नहीं की और ना वो सोने का चम्मच मुंह में लेकर पैदा हुआ हो। आज दुनिया के टॉप लोगों को आप लोग देख रहे हैं, कामयाब लोगों को देख ले तो आपको पता लगेगा कि उन्होंने किस तरह अपने मकसद में कामयाबी हासिल की, दिन रात एक किया, फिर कहीं जाकर वो इज्जत और मर्तबे के उस मकाम पर पहुंचे और फिर दुनिया की आला तरीन शख्सियत में उनका नाम आया। तो आज मैं आप लोगों को कुरान पाक की ऐसी सूरत के बारे में बताने वाली हूँ। ये सूरत आपको हर मकसद में कामयाबी दिला देगी। आप जैसा चाहेंगे इंशाअल्लाह वैसा ही होगा। नाजरीन, जो शख्स भी इस सूरत को तरतीब के साथ पढ़ेगा, अल्लाह ताला उस बंदे की तकदीर को बदल देगा और रब की बारगाह से वो अपने जहन के अंदर, अपने दिमाग के अंदर जो कुछ भी सोचेगा, जितना कुछ भी सोचेगा, अल्लाह ताला उस बंदे को जरूर अता फरमा देगा। रब की बारगाह से जो भी लेना चाहते हैं, जो भी दुआ मांगना चाहते हैं, हर दुआ रब की बारगाह में कबूल होगी। बस आपने इस अमल को इस तरतीब के मुताबिक करना है। जो तरतीब, जो तरीकाकार, जो शराइत में आपको बताऊंगी, बड़ा ही कीमती अमल आपको दे रही हूँ। इस कीमती अमल को जानने के लिए, समझने के लिए, उसके फैज को हासिल करने के लिए आप इस वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक देखना मत भूलिएगा, क्योंकि ये ऐसा अमल है
کہ جو ساری زندگی آپ کو کسی کے سامنے جھکنے نہیں دیتا۔ اقبال نے کہا تھا، ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے آدمی کو دیتا ہے نجات۔ اگر بندہ رب کی بارگاہ میں جھک جائے تو رب اس بندے کو کسی کے سامنے جھکنے نہیں دیتا، کسی کے سامنے اس کے ہزاروں لاکھوں جتنے بھی دشمن ہوں رب اس کو جھکنے نہیں دے گا۔ ہر میدان میں اللہ تعالیٰ اس بندے کو فتح عطا فرمائے گا، ناکامی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ آپ اس عمل کے ذریعے رب کی بارگاہ میں پیش ہو جائیں۔ جب بندہ رب کی بارگاہ میں پیش ہو جاتا ہے، حاضر ہو جاتا ہے، تو رب کی بارگاہ سے پھر وہ جو اپنی زبان سے اقرار کرتا ہے، جو مانگتا ہے، اسی لمحے رب اس کو عطا فرما دیتا ہے۔ آج کے دن کا یہ عمل بتایا جا رہا ہے، تو جو شخص بھی اس عمل کو کر لے گا تو ناظرین آپ اس مختصر سے عمل کے ذریعے اپنی دکھوں بھری زندگی کو خوشیوں میں بدل سکتے ہیں، مصیبتوں سے نجات مل جائے گی، کیونکہ سورت اخلاص کی بہت فضیلت ہے اور روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ مختلف مواقع پر مختلف لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس معبود کی ماہیت اور کیفیت دریافت کی تھی جس کی بندگی و عبادت کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو دعوت دے رہے تھے، اور ہر موقع پر آپ نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کو جواب میں یہی صورت نازل ہوئی۔ ویسے تو قرآن کریم مکمل طور پر انسانیت کے لیے باعث ہدایت، رحمت اور شفا ہے۔ قرآن مجید کی ہر آیت کی تلاوت باعث خیر و برکت ہے، اس کے ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ لیکن احادیث میں قرآن کی بعض مخصوص آیتوں اور صورتوں کے خاص فضائل بیان ہوئے ہیں۔ انہی خاص صورتوں میں سے ایک سورت اخلاص ہے۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ کی بے شمار برکتیں، رحمتیں اور بے شمار عطیات پوشیدہ ہیں جو انسانوں کے دینی دنیاوی حالات اور معاملات کو بہتر بنانے اور سدھارنے میں مؤثر طاقت رکھتے ہیں۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ ان فضیلتوں، رحمتوں اور برکتوں سے بہت سے لوگ ناواقف ہیں۔ 4 آیات پر مشتمل مختصر صورت اپنے اندر کس قدر بے شمار فضائل لیے ہوئے ہیں حدیث میں آتا ہے۔ ویسے تو قرآن کریم مکمل طور پر انسانیت کے لیے باعث ہدایت، رحمت اور شفا ہے۔ قرآن مجید کی ہر آیت کی تلاوت باعث خیر و برکت ہے، اس کے ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ لیکن احادیث میں قرآن کی بعض مخصوص آیتوں اور صورتوں کے خاص فضائل بیان ہوئے ہیں۔ انہی خاص صورتوں میں سے ایک سورت اخلاص ہے۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ کی بے شمار رحمتیں، برکتیں اور بے شمار عطیات پوشیدہ ہیں جو انسان کی دینی دنیاوی حالات اور معاملات کو بہتر بنانے اور سدھارنے میں مؤثر طاقت رکھتے ہیں۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ ان فضیلتوں، رحمتوں اور برکتوں سے بہت سے لوگ ناواقف ہیں۔ 4 آیات پر مشتمل مختصر صورت اپنے اندر اس قدر بے شمار فضائل لیے ہوئے ہیں۔ اس تحریر میں ان فضائل کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس صورت کے شان نزول کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ مشرکین نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اپنے رب کے اوصاف بیان کریں، تو اللہ تعالیٰ نے یہ صورت نازل کر دی۔ اس کی تفصیل کچھ اس طرح سے ہے، قل هو اللہ جب ہم کہتے ہیں کہ وہ اللہ ہے، اللہ کا مطلب ہے کہ وہ حقیقی معبود ہے اور اس کے سوا کوئی اور عبادت کا مستحق نہیں۔ اور جب ہم کہتے ہیں کہ هو اللہ احد، اللہ ایک ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم صرف ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اس کے ساتھ کسی اور کی عبادت نہیں کرتے۔ یہی توحید ربوبیت، توحید اسماء صفات، توحید کی یہ دونوں اس میں آیت اللہ الصمد میں موجود ہے، اللہ بے نیاز ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوقات میں سے کسی کے محتاج نہیں ہے، بلکہ وہ اپنی صفات میں کامل ہے، ایسا کامل کہ تمام مخلوقات اس کی محتاج ہے، کیونکہ وہی ایک رب ہے اور جس کی طرف تمام مخلوق اپنی خواہشات اور ضروریات کی تکمیل کے لیے رجوع کرتی ہیں۔ بس جہاں ساری دنیا اپنی ضروریات کی تکمیل کے لیے اللہ پر منحصر ہے، وہیں وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ اسی کو توحید ربوبیت اور توحید اسماء صفات کہتے ہیں۔ لفظ احد اور صمد یہ اللہ تعالیٰ کے 2 نام ہیں جو پورے قرآن میں کہیں دوسرے مقام پر ذکر نہیں ہوئے ہیں، اور یہ 2 نام ایسے ہیں جو سارے اسماء صفات کے عقیدے کی بنیاد ہیں۔ احد کا معنی اکیلا اور یکتا، یعنی اللہ تعالیٰ رحمان ہونے میں، رحیم ہونے میں، عالم الغیب ہونے میں، رازق ہونے میں، حی قیوم ہونے میں، یعنی سارے ناموں میں اکیلا یکتا ہے۔ لفظ سمد میں کمال کا معنی ہے، یعنی ایسا سردار جو اپنی سرداری میں کامل ہے، کسی قسم کی کوئی نقص اور کمی نہیں ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ رحمان ہونے میں، رحیم ہونے میں، عالم الغیب ہونے میں، رازق ہونے میں، حی قیوم ہونے میں، یعنی ساری صفات میں کامل ہے۔ الاحد اور الصمد اس بات پر بھی دلالت کرتا ہے کہ نہ اس سے کوئی پیدا ہوا اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا اور نہ کوئی اس کے برابر کا ہے، کیونکہ الصمد وہ ہوتا ہے جس کا نہ جوف پیٹ ہو اور نہ احشا انتریاں وغیرہ ہو، اس میں کوئی چیز داخل نہیں ہو سکتی، وہ نہ کھاتا ہے نہ پیتا ہے۔ چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، آپ ان سے کہیے کیا میں اس اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو دوست بناؤں جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور جو سب کو کھانا کھلاتا ہے لیکن کسی سے کھانا لیتا نہیں،
دوسری فضیلت محبت الہی کا حصول، محبت الہی ایمان کے لوازمات میں سے ہے، اور کسی بھی انسان کا عقیدہ توحید اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا جب تک انسان اپنے خالق حقیقی کو دنیا کی ہر چیز سے محبوب نہ بنا لے۔ اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کے کئی ذرائع ہیں جنہیں اختیار کر کے انسان اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کر سکتا ہے۔ انہی ذرائع میں ایک آسان ذریعہ سورہ اخلاص کی مستقل مزاجی کے ساتھ تلاوت ہے۔ چنانچہ حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھوٹا سا لشکر کہیں بھیجا اور صحابی کو اس لشکر قائد مقرر کر دیا۔ جب وہ لشکر واپس پہنچا تو انہوں نے کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم پر جس شخص کو سردار بنایا تھا وہ ہر نماز کی رکعت کے خاتمہ پر سورۃ قل هو اللہ احد پڑھا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان سے پوچھو کہ وہ ایسا کیوں کرتے تھے۔ پوچھنے پر اس نے کہا کہ یہ سورۃ رحمان کی صفت ہے، مجھے اس کا پڑھنا بہت ہی پسند ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہیں خبر دو کہ اللہ بھی اس سے محبت رکھتا ہے۔ معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کا آسان اور تیز ترین طریقہ سورۃ اخلاص کی مستقل مزاجی کے ساتھ تلاوت ہے۔ جو شخص سورۃ اخلاص کی تلاوت پر مداومت اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے دنیا کے اندر لوگوں میں محبوب اور مقبول بنا دیتا ہے۔ وہ ہر ایک کی آنکھ کا تارا بن جاتا ہے، چنانچہ لوگ اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، اسے دیکھ کر خوشی محسوس کرتے ہیں۔ لوگوں میں مقبولیت ایک ایسی صفت ہے جس سے بہت سے لوگ محروم ہوتے ہیں، لیکن اگر کوئی دن رات اور صبح شام سورہ اخلاص کی تلاوت کو معمول بنا لے تو اللہ تعالیٰ اس سورت کی برکت سے اسے لوگوں کا محبوب و مقبول ترین انسان بنا دے گا۔ چنانچہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبرائیل علیہ السلام کو آواز دیتا ہے کہ اللہ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ جبرائیل علیہ السلام بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں، پھر وہ تمام آسمان والوں میں آواز دیتے ہیں کہ اللہ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر تمام آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ اس کے بعد وہ زمین میں بھی اللہ کے بندوں کا مقبول اور محبوب بن جاتا ہے۔ یعنی جب اللہ تعالیٰ کی محبت کسی کے ساتھ شامل حال ہوگی تبھی وہ لوگوں کے دلوں میں قابل عزت و احترام انسان بنے گا، اور اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کا آسان ترین طریقہ سورہ اخلاص کی مستقل تلاوت ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو جو سورۃ اخلاص سے حد درجہ محبت کی وجہ سے اپنی ہر نماز میں پڑھتا تھا یہ خوشخبری سنائی کہ انہیں خبر دو کہ اللہ بھی اس سے محبت رکھتا ہے۔ تو ناظرین، میں آج آپ کو سورۃ اخلاص کا خاص عمل بتا رہی ہوں، تو آپ کی قسمت کے ستارے بھی آپ کی قسمت کے ساتھ مل جائیں گے۔ اس سے آپ کو ترقی ملے گی، عزت ملے گی، شہرت ملے گی، مقام و مرتبہ بڑھ جائے گا، کسی کے سامنے جھکنا نہیں پڑے گا، کوئی دشمن بھی ہوگا وہ زیر ہوگا، آپ ہمیشہ زبر رہیں گے، ہمیشہ فتح ملے گی۔ اور اسی طرح آپ کا مقصد جائز ہونا چاہیے، اور مقصد ناجائز ہوگا تو اس کے لیے آپ گنہگار بھی ہوں گے، اور اللہ کا وبال، اللہ کا قہر بھی آپ پر نازل ہوگا۔ اس لیے کوئی بھی جائز مقصد ہے، شادی کے اندر رکاوٹ، کاروبار کے مسائل ہیں، رزق کی کمی ہے، اس عمل کی اتنی تاثیر اور طاقت ہے کہ رب اس بندے کی ایسے غیبی مدد فرماتا ہے کہ ساری زندگی اس بندے کو کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی، سر جھکانے کی ضرورت نہیں پڑتی، جھکنے کی ضرورتیں نہیں پڑتی، کیونکہ رب رزق ہی اتنا عطا فرماتا ہے کہ کسی کے در پر جانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جو بندہ رب کے در پر حاضر ہو جاتا ہے، رب پھر سارے دروں سے اسے نجات عطا فرما دیتا ہے۔ تو آج ہم نے رب کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے تاکہ ہمیں ساری زندگی کسی کے سامنے جھکنا ہی نہ پڑے، لوگوں کے پاس جانا ہی نہ پڑے، اور لوگوں سے مانگنا ہی نہ پڑے۔ بس رب کی بارگاہ سے آج مانگ لیں، آج مانگنے کا دن ہے۔ تو میں عرض کر رہی تھی، جو بندہ یہ عمل کر لیتا ہے تو پھر اس شخص کی ایسی ہی ہے جیسے لاٹری نکل آئی ہے۔ لیکن آج کل ہم صرف پیسوں کو اپنا سب کچھ سمجھتے ہیں، عبادت کو نہیں سمجھتے، ثواب کو نہیں سمجھتے۔ میں سمجھتی ہوں جو بندہ اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط کر لے، اللہ کے ساتھ اس کی محبت جو ہے، اس کا عشق جو ہے، وہ حقیقت میں بدل جائے گا، تو رب بھی اس بندے کو نواز دیتا ہے۔ پھر رب بھی اس بندے پر ایسا کرم فرماتا ہے کہ اس بندے کو کسی کے سامنے جھکنے نہیں دیتا، کسی کی غلامی نہیں کرنے دیتا۔ بس رب کے بندے بن جاؤ، رب کے دین کے خادم بن جاؤ، انشاءاللہ دنیا بھی بہتر ہوگی، آخرت بھی بہتر ہوگی۔ حضور کا فیضان ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے حضور کی امت پر کہ یہ امتیں جو نیکی کریں رب کی بارگاہ میں اس کا دگنا چگنا اس کو اجر مل جاتا ہے۔ تو کیسا وہ رب کریم ہے، آج اس رب کی عبادت کریں، خوب کریں، دل جمی کے ساتھ کریں، یقین کے ساتھ کریں کہ یہ ایسی بارگاہ ہے کہ اس سے کوئی منگتا
خالی نہیں آتا، رب کسی کو خالی واپس نہیں لوٹاتا، اس لیے ضرور رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں۔ تو آپ نے ناظرین کرنا کچھ اس طرح ہوگا، اس سے پہلے 7 مرتبہ آپ نے تعوذ پڑھنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس کے بعد 7 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے ناظرین 7 بار ہی درود پاک پڑھنا ہے۔ جو ہم نماز کے اندر درود پاک پڑھتے ہیں، درود ابراہیمی، آپ 7 بار پڑھیں گے، ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اس کے بعد ناظرین آپ نے 7 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس کی برکت سے اللہ آپ کو ہمیشہ کے لیے گناہوں سے بھی محفوظ فرما لے گا۔ اس کے بعد ناظرین پھر آپ 7 بار درود پاک پڑھیں گے، تو اس کے بعد آپ اپنے مقصد کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، یعنی کہ جو مقصد ہے آپ کا، دولت چاہتے ہیں، عزت چاہتے ہیں، شہرت چاہتے ہیں، آپ اس کا نام لیں اور رب کی بارگاہ میں عرض کریں، باری تعالیٰ میرا فلاں کام تو نے اپنے ہی فضل سے فرمانا ہے، تیرے حکم کے بغیر ایک پتا نہیں ہل سکتا۔ جو الفاظ آپ رب کی شان میں بہتر کہہ سکیں وہ کہیں۔ تو یہ عمل آپ نے اس ترتیب کے ساتھ جب کر لیا تو سر سجدے میں رکھ کر آپ نے رب کی بارگاہ میں اپنی حاجت کا سوال کرنا ہے۔ اس کے بعد سر اٹھا کر آپ نے اللہ کی بارگاہ میں آسمان کی طرف چہرہ اٹھا کر ہاتھ بھی آسمان کی طرف اٹھے ہوں اور آپ نے دعا کرنی ہے۔ بس اس عمل کو ضرور آپ نے کرنا ہے، انشاءاللہ دنیا معافی میں جو کچھ مانگیں گے رب کائنات آپ کو ضرور عطا فرمائے گا۔ اس کے ساتھ آپ نے پھر ہر روز صبح و شام 3 بار سورۃ اخلاص کو ضرور پڑھنا ہوگا۔ اس عمل کی پھر اتنی برکتیں ملیں گی کہ ساری زندگی رب رزق ختم نہیں ہونے دے گا اور کسی بھی محتاجی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ناظرین گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین، جزاک اللہ۔